बंदा है तू तो रब दे बंदा है तू मैनू जवाब दे है तू तो रब नू जवाब दे है तू जन्नत मेरे को लवनी है तू तो रब को जन्नत लवनी तेरे गवाह बनाया इस सोने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तेरा सौदा उदे पिया सौदा कीता तू रब नाल ते गवाह बनाया मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तेने मिलाद पे आए बैठे ए हैं सारियां सुनन वालियां ठीक है ना आओ हुन आपे पहचानी जाओ जो मनन वाली केड़ी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अकीमुस सलाह नमाज कायम करो ए सुनन वाली है या मनन वाली हक्के हक्के ओदी वजह है जो ए गल मेरी बंदे दी गल सुनन वाली ते रब दी गल चंगा पट्टी पड़ी गई अगे मैं पढ़दा पिया आतु ज़कात ज़कात अदा कर ए मेरी गल है या रब दी ते मुड़ मनन वाली है सुनन वाली हक्के हक्के ठीक पट्टी पढ़ ली गई चंगा तोड़ पिया चढ़ना है वला तलबिसुल हक बिल बातिल हक ते बातिल नु गेड़मेड करना ये सुनन वाली है या मनन वाली ए मेरी है या रब दी तो रब दी है मनन वाली मेरी हाई सुनन वाली वला तलबिसुल हक बिल बातिल वतक्तुमुल हक व अंतुम तअलमून हक ते बादल नु गेड़मेड़ करना नहीं ते हक नु लुकावना भी ए है मनन वाली बाकी है सुनन और सुनन वाली इस पारू जो सुनन तो इनकार करना जो ए दी सुन से ना ते बंदा जासी किथे आप ता आखे जो बंदे तो इलावा दे नाल बुलेंदा ही कोई नहीं आप ता आखे जो बंदे तो इलावा दी गप छप ही कोई नहीं जो तू ही ना सुने तो छोदा जावे कि दे लिहाजा ए दी सुननी है ए दी मननी मननी कहंदी है हक्के हक्के सुभान अल्लाह हाँ अगर मैं पढ़िए सुभान अल्लाह तो ये सुनन वाली है या मनन वाली है हाँ क्यों जो है कितों आई है रब दी तरफ और नशर कितों ये सुने मुहम्मद मुस्तफा दे होटा तो कुतिबा अलैकुमुस सियाम तेरे ते रोजे फर्ज कीते गए सुनन वाली है या मनन वाली अतिम الحج والعمرة لله हज कर रब वास्ते और उमरा कर रब वास्ते सुनन वाली या मनन वाली हाँ गुड शाबाश पास होंदा भाई हाँ आए मेज जेड़ी है किकर दी लकड़ नाल बनी हुई है सुनन वाली ने मनन वाली आए गिलास कच दा बने होया सुनन वाली या मनन वाली बस सुनन वाली ठीक है तेरे ते मनना जरूरी हाँ ऐसा पीकर मल्लू मोड़ तू आया सुनन वाली या मनन वाली हक्के सुनी जा जो ये गल न करे ते शोदा किदा ही होर तक कर ही नहीं सकदा इट्टा कद्दा वट्टे ते जानवर ते जानवर ते नाल बुलेंदे ही न होए ते कावां दी अपनी बोली है वो अपनी टू टू टां टां लैंदे ने एदे नाल तो उहनां दी कोई गप छप कोई नहीं ते ओ भाई इशारियां तू समझदा खलोता है भाई जानवर तस्सा खलोता है ए ओदी बोली समझदा ए सुनना सिर्फ तैनू है सुनावना सिर्फ तैनू है पर तू एदी मन्ने क्यों जो तू कोई एदा बंदा है तू तो रब दा बंदा है हाँ तू सुबह किवें करनी है तेरे रब दस छोड़िया है मैं दसे हूं मैं पढ़दा पे सुनन वाली है मनन वाली है अकीम الصلاة لدلوك الشمس الى غسق الليل وقران الفجر हाँ सुनन वाली है मनन वाली हक्के हक्के बहुत खूब समझ गए हैं भाई तू वला तजस्सू बहु जसूसियां न कीतियां कर सुनन वाली है मनन वाली वला यगतब ते गिबतां भी न कीतियां कर सुनन वाली है मनन वाली हक्के فاما السائل فلا تنهر کوئی سوالی آ جاوے تو اونوں جھڑکنا سنن والی ہے منن والی حق ہے ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا रोटी खवावनी है पई मस्कीना नु यतीमा नु ते कैदियां नु मनन वाली है सुनन वाली हक्के हक्के अज तेरी चंगी मशक हो गई है
یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا شاہدا و مبشرا و نذیرا وداعيا الى الله وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا سنن علی منن علی حق ذلك الكتاب لا ريب فيه سنن علی منن علی اے منن والی اج میں تینو مشک کرائی اے پئی اے بابا سر دے اوتے رتا رومال پائی بیٹھا ہے سنن والی اے منن والی بس سن لے بس ٹھیک ہے پائی بیٹھا گل ختم ہو گئی اے تمبو کا ناتا دینی ہیں اے تری موہیڈ تو آئی ہیں بس سن لے کوڑی ہے سچی ہے کوئی گال نہیں او دی وجہ اے پئی جو آخر سننا تے ہے ہی نا جو اے تینو نہ کرے تا کینو کرے تیرے علاوہ بولے جو کوئی نہیں دینا پھنس گئے ہو آئی سارے ملاد تو لبھنا ہے جمیا نہ ہوندا تے لبھیا ہاں جمن پارو کائنات بنی ہے تو اتنے ہاتھ رکھے پر چنگا تو رکھے نا ملاد تے سونا ہاتھ رکھے تو جنت دے بوئے تے جا نکل سے ہاں پر سونا ہاتھ رکھے نا ملاد دے جمنے دا حق ادا کرو ملاد آلے دے جمنے دا حق کیے پیا کہ میرا سونا حبیب جو تیرے منہ چوں نکلے ہے صرف او من کے زندگی گزرے ساں ایک بندہ آ کے آد ہے کہ کھلو کے پانی پی لا سنن والی ہے منن والی منن والی اے ہے کہ بہ کے پی ترے سامنے پی بسم اللہ پڑھ کے پی ویکھ کے پی تے آخر وچ الحمدللہ پڑھ کے مکا اے منن والی آئی ہے سنن والی آئی اے منن والی ہے منن والی صبح تو لے کے شام تائیں صبح اٹھی اور پڑھ الحمد للہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور اے منن والی پڑھ جے نے سورج نکلے اللہم بکا اصبحنا اے اللہ میری صبح تیرے واسطے و بکا امسینا تے میری رات تیرے واسطے و بکا نحیا تے ساڈا جیون تیرے واسطے و بکا نموت تے ساڈا مرن بھی تیرے واسطے و الیک المصیر اسا لوٹ کے بھی تے در پے ہم نے آیا اے منن والی اے ہے ہاں میں آج تھوڑی چنگی مشق کرائی کی مطلب ہے میرا ٹائم ہن ختم ہو گیا اچھا سارا ٹائم میرا ہے اے ڈیڑھ گھنٹہ میں نہ اپنی نہ تا سنا لئی نے تے ہن میرے کول رب دا پیغام میں سن دے کم از کم اے تو شو دے ہارے بیٹھے تجھے خوش بیٹھے ہو انہاں دے توتے اڑے بیٹھے ہاں اللہ دے ولی دائی تے بس سوئی بیٹھی میں کھاواں تو رجنا ہاں میں پانی پیواں تیری پیاس بجھ دی ہے میری سبحان اللہ نال تیری جنت تے بوٹا لگدا ہے ہاں میرے کلمے نال چین دا کافر مسلمان ہوندا ہے حق کے ہن سن ہن تینو گل سمجھ اوسی غور نال سنے اگے بھی بزرگاں نو سننا ہے اے کلام تیرا جانیا پہچانیا ہے تے اینو اندر اترن دے کسے بننے لگ جاسے بس توجہ کر جڑا میں ہن سنائیندا پیا اے میں ہن دہرائی کیتی ہے نا میں کھاواں تو رجنا ہے میں پیواں تیری پیاس بجھ دی ہے میں سبحان اللہ آکھاں تیری جنت تے بوٹا لگدا ہے میں کلمہ بھرا چین دا کافر مسلمان ہوندا ہے جلے میں اے گل تینو کر لئی ہے نا ہن اے کلام سن جو تیرے اندر رب نے کیڑا وڈا بخت چھپا کے رکھے ہوئے اپنے بخت نو آپ ٹٹول تاکہ تینو اندر موجود ہیرے دا پتہ لگے ہن سن جو میں کلام پہ پڑھنا اے تن رب سہنے دا حجرا او تن نہیں اے تن اشارہ تیرے تن دے رے اے تن اے میں تو نہیں آکھیا چلو میری گل تین یقین نہیں آمدا تے اے دا کی کروں اے تن رب سہنے
ਦਾ ਹੁਜਰਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਇਹ ਤਨ ਰੱਬ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਹੁਜਰਾ। ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਇਸ ਹੁਜਰੇ ਚੋਂ ਕੌਣ ਬੋਲਿਆ? ਅਲਿਫ ਲਾਮ ਮੀਮ, ਕੌਣ ਬੋਲਿਆ ਹੁਜਰੇ ਚੋਂ? ਕਹਿੰਦਾ ਕਲਾਮ ਬੁਲੀ ਜਾ ਇਸ ਹੁਜਰੇ ਚੋਂ। ਕਾਫ ਹਾ ਯਾ ਆਇਨ ਸਾਦ, ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਕੌਣ ਬੋਲਿਆ? ਹਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਲਾਮ ਬੁਲੀ ਜਾ, ਹਾਂ ਕਿਹੜੇ ਹੁਜਰੇ ਚੋਂ? ਹੁਜਰੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਹੁਸਨ ਮੁਬਾਰਕ, ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਕੌਣ ਹੈ? ਤਨ ਰੱਬ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਹੁਜਰਾ, ਵਿੱਚ ਪਾ ਫਕੀਰਾ ਜਾਤੀ ਅਰਸੇ ਬੈਰਵੇ ਦੇ ਵਧੇ ਲਦੇ ਵਲੀਆ, ਇੱਥੇ ਜੋ ਅੱਖੀ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਕੌਣ ਵੀ ਖਾਵੇ ਤੈਨੂੰ ਅੰਦਰ, ਕੌਣ ਦਾਵਤ ਦੇਵੇ? ਇੱਥੇ ਅੱਖ ਲੱਗੀ ਏ ਤੇ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਬਾਹਰ ਬਹੁਵੇਂ ਪਈਆਂ, ਪਰ ਬਾਹਰ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਹੋਵੇਂ ਤੇ ਅੰਦਰ ਅਨੇਰੇ ਹੋਵੇਂ ਤਾਂ ਕੰਮ ਤੋੜ ਚੜਦਾ। ਜੁੱਤੀ ਵਿੱਚ ਕਕਰਾ ਵੀ ਆ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤੇ ਫਰਸ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੰਦਾ ਟੁਰ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ। ਵਿੱਚ ਪਾ ਫਕੀਰਾ ਜਾ, ਕਿਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਤੀ ਪਵਾਵਾਂ ਯਾਰ ਅੰਦਰ? ਤੇਰੀ ਅੱਖੀਆਂ ਇੱਥੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਤੂੰ ਆਈ ਆਈ, ਤੂੰ ਵੇਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਕਿਦਾਂ ਆਈ ਹੋਰ? ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿਦੋਂ ਨਿਕਲੀਏ, ਤੇਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿਦੋਂ ਨਿਕਲੀਏ? ਪਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿੱਥੋਂ ਨਿਕਲੀਏ? ਹਾਂ ਇਸ ਤਨ ਵਿੱਚੋਂ, ਤੇਰੇ ਤਨ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਨਿਕਲੇ, ਜੰਨਤ ਚ ਹਰਕਤ ਆਉਂਦੀ? ਮੇਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਤੇਰੀ ਜੰਨਤ ਚ ਹਰਕਤ ਆਉਂਦੀ? ਤੇਰੇ ਤਨ ਵਿੱਚ ਉਜਰਨ ਤਾਈਂ ਸੁਭਾਨ ਨਾ ਪੜ੍ਹੀ ਵੇ, ਤੇਰੀ ਜੰਨਤ ਚ ਹਲਚਲ ਮਚਦੀ? ਜੰਨਤ ਚ ਹਲਚਲ ਮਚਾਵਣ ਵਾਸਤੇ ਤੈਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਹਲਣਾ ਪਊਸੀ। ਇਹ ਤਨ ਰੱਬ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਹੁਜਰਾ, ਵਿੱਚ ਪਾ ਓਏ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਕਲਮਾ ਸ਼ਰੀਫ ਬਰੀ ਰੱਖਾਂ ਬਰੀ ਰੱਖਾਂ ਬਰੀ ਰੱਖਾਂ, ਤੇ ਉਹ ਚੀਨ ਦਾ ਕਾਫਿਰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਨਾ ਕੱਢੇ, ਉਹ ਜੰਨਤ ਵੜ ਜਾਏ? ਹਾਂ ਨਾ ਕਰ ਮਿੰਨਤਾਂ ਖਾਜ ਖਿਜ਼ਰ ਦੀਆਂ, ਉਹ ਖਾਜ ਖਿਜ਼ਰ ਦੀ ਮਿੰਨਤ ਨਾਲ ਤੂੰ ਤੋੜ ਨਹੀਂ ਚੜਨਾ, ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਮਨ ਕੇ ਅਲਾਵਣ ਨਾਲ ਤੂੰ ਤੋੜ ਚੜਨਾ ਹੈ। ਖਾਜ ਖਿਜ਼ਰ ਜਗਾਵਣ ਆਇਆ ਹੈ, ਖਾਜ ਖਿਜ਼ਰ ਯਾਦ ਕਰਾਵਣ ਆਇਆ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹ ਇੰਜੇ ਕੰਮ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਡੇਢ ਘੰਟੇ ਦੇ ਖਿਤਾਬ ਦੀ ਲੋੜ? ਹਾਂ ਆਪੇ ਜੰਨਤ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੀ ਆ। ਮੈਂ ਇਸ ਪਾਰੋਂ ਬੁਲੈਂਦਾ ਬੈਠਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਬੋਲਣ ਨਾਲ ਤੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਰਾਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋਵੇਂ ਤਾਂ ਕੰਮ ਤੋੜ ਚੜਦਾ। ਹਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਸਾਰਾ ਫੈਸਲਾ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਵਿੱਚ ਪਾ ਫਕੀਰਾ ਜਾਤੀ, ਨਾ ਕਰ ਮਿੰਨਤਾਂ ਖਾਜ ਖਿਜ਼ਰ ਦੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਆਬ ਹਯਾਤੀ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਪਈ ਹੋਈ। ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਗਿਆ, ਭਾਵੇਂ ਜੱਟਾਂ ਚ ਆ ਕੇ ਫਸ ਗਿਆ ਹਾਂ। ਹੈਂ ਇਹ ਸਮਝ ਆਈ ਜਾਂ ਅਗਲੀ ਉੜ ਗਈ? ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਗੱਲ ਆਈ, ਭਾਵੇਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਏ, ਪਰ ਉਹ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰਨਾ ਜੋ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋਇਆ, ਤੇਰਾ ਅੰਦਰ ਉਹ ਏਡਾ ਗਾਫਿਲ ਹੋਇਆ। ਕਸੀਦੇ ਮੈਂ ਆਖੇ ਨਾ, ਨਾ ਕਰ ਮਿੰਨਤਾਂ ਖਾਜ ਖਿਜ਼ਰ ਦੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਆਬ ਹਯਾਤੀ, ਕਿਹੜਾ ਨਿਕੰਮਾ ਸੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬਈ, ਸਹੀਦਾਂ ਦਾ ਬਾਲ ਉਹਨੂੰ ਆਦਾ ਬੈਠਾ ਬਈ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਆਬ ਹਯਾਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਰ ਨਾ ਵੇਖ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਵੇਖ, ਜਿਹੜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਬੋਲਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਜੰਨਤ ਬੂਟਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਤੇਰੀ ਜੰਨਤ ਬੂਟਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਲਮਾ ਭਰ ਕੇ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਕਲਮਾ ਭਰ ਕੇ ਤੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਇਆ।
جس متھے جھکاون نال میرا بخت بلند ہونا ہے وہ تو متھا اگر رب دے اگوں جھکائی سے تو تیرا بخت بلند ہو سی ایو تیری ذات دے اندر خوبی ہے پئی تاں پر میں تین شروع وچ آکھے آئی بھائی امب کھاویں انگور کھاویں تے کھجور کھاویں تو موسم دی چس لویں تو پکھیاں تلے سمے تو پکے مکانہ دے وچ جناب ٹھاٹھ نال منجیاں تے گرم بسترے وچھا کے تے بہترین سیانے پا کے سمے تو تے رب دی تسبیح او پیر پڑے میں کھاواں تو رجنے جیلے اتنا اپنا اپنا ہے تو مڑ تسبیح بھی حق کے مڑ ملاد کا انتظار کرے نا جو سال بعد ملاد ہو سی تو پیر صاحب تسبیح پڑھ سن تو چھکا ڈھکا ہے تو انہوں اکٹی کہیں پڑھائی وہ کھجور کھاوے کھجی کھاوے تو منہ وچ رس گھلدا ہے کہ نہیں تے میں بارو کھلوتا ہوں میں کیا پتا بھائی رس گھلیا ہے کہ نہیں رس تک تیرے اندر گھلیا ہے تے نعمت تو تو رب دی کھاتی ہے تے شکرانہ کہیں پڑھنا ہے میں چس تو جاویں تے شکرانے میں پڑھا نعمت تو ورتیں فضل رب دے تو چاہویں موجاں تیریوں میں تے شکرانے میں پڑھا او جڑی موج تو چاہیے او دا شکرانہ تو پڑھنا جڑا بخت تو جھلے آئے او دا شکرانہ تو پڑھنا جڑی نعمت تو وصول کیتی او دا شکرانہ تو پڑھنا چس تیری بنی ہے میں کیا پتا بھائی تیرا ذائقہ منہ دا ٹھیک ہے کہ نہیں تو انگور کھا تو بادام کھا اے نعمت اگر تیرے اندر جا کے تے اس کوئی تینوں لطف دیتا ہے تو مڑ جدن تائیں تیرے اندر اس پاک ذات دی تسبیح نہ نکلے تیرا کم بندا پھنس گئے ہو آئی سارے یہ جائے ملاد کا سنائے ہو سن تھا تو آنے بابا سا اسے پیر ٹکٹ دیتی جاوے میں جنت دے میں تو ساری انکاریاں کی تھی بھائی میں تو آنا ٹکٹ ہی تیرے کو لیتے ہیرے ہی تیرے کو لیتے منوں ہی تیرے کو لیتے ہر شاہ تیرے بہت دے بچے پہ بہر کائی شاہے اور تو سمجھے نا جو بہر کائی شاہے ہے تو تیری بولنے پہی یہ تیرا کی خیال ہے بہرے او جڑی بدلی آئی نا آسمان تے تے تیرا مزاج بدلی آئی او بارو نہ ہی بدلیا اندرو بدلیا او بارو بدلیا چدلیا اندرو بدلیا جڑا ہاں دا سڑیا ودا ہوئے نا اتے بھاوے بدل آوے تے ٹھڈی ہوا ٹورے او دا ہاں سڑدا بند ہوندا انہوں بہر دے کام نال کوئی فرق پمدا نہیں اتے بہار بھی ہوئے تے جڑا اندر دا سڑیا ہویا ہے انہوں راتی نیندری نہیں ہم دی باہر بہار آئی ہوئی ہے تو انہوں نیندری نہیں ہم دی وجہ ہے جو جن تاہی اندر نہ ٹھار ہوئے اتنے تاہی باہر دی چیز فائدہ دین دی تو ساری یہ چیزیں اندر ہیں باہر کا عشاء ہے کوئی بندہ فوت ہو جاوے تو ان مثال پر سمجھے نہیں کوئی بندہ اگر فوت ہو جاوے تو کدی جنازے تے گئے ہو منہ ویکھے نہیں بھائی جی منہ پیا وکھیندا ہے تو میں نے دسو جلے میت ستی پئی ہوندی ہے اولے اکھ جے کی کول اوتے لگی ہوئی ہوندی ہے کہ کوئی نہ اگر او دا منہ کھلا ہوے تے جیب تے دند بھی ہوندے ہیں کہ کوئی نہ تے جسم تے لتاں پیراں ہر شے ہوندی ہے کہ کوئی نہ ٹھیک ہے نا تے میں نے دسو جڑے جڑا مارچ یا فروری مرے ہوے تے بہر بہار آئی ہوئی ہے کہ کوئی نہیں آئی ہوئی بیر بدل آئے ہو ان کے کوئی نہ بیر کنکاں پھبیاں کھلوتی ہیں ان کے کوئی نہ بیر کمکم میں آج ہیں ان کے کوئی نہ تو جڑا ستا پہ ہے اسنو کوئی او دی وجہ ہے بجڑی اندر رونک بنا من علی شے آئی ہون وچ تو رونک اندر نالے بار نال کہیں غلط پٹی پڑھائی بدل پٹیاں اے رونق اندروں ہوندی ہے او اندروں رونق اڑ گئی نا تو باہر بہت اے دسو کوئی سجن یاد کرو جڑا پچھلے مہینے ٹر گیا ہوے کوئی نہ لو دے واسطے دعا کریے کوئی بندہ فوت ہو گیا او دے واسطے دعا کریے ہیں محمد دراز ہاں محمد دراز فوت ہوئے ہوری کو لو دے حق کے دعا کریے شاہ مدلی عارف کو بات دراز اے سارے دنیا تو ٹر گئے میں دسو باہر بہارا ہیں ان کے کوئی نہ ہاں باہر پھول کھلے ہو ان کے کوئی نہ
انہاں دے کس کام دے کیوں جو انہاں دے اندر آئی بہار جلے او اڑی نہیں تو بہار انہاں دے کس کام دی بہارا بیر نہیں بہارا اندر اکھی تا لگی ہوئی ہیں او ویکھن نال چس اکھی نال چس او جلے میت زیارت گئے اکھی تا لگی ہوئی ہیں چس اکھی نال ہے یا ویکھن نال ہے انہاں اکھی دا چار پاؤنا جنہاں نظر کائشہ نمدی ہوئی اوے میں دس جو کان لگی ہوئے ہوئے تن سنن کائشہ نہ آوے تو او کان دا کو فائدہ ہے تو چس سنن نال ہے یا کنن نال ہے سنن نال ہے اور جے بندے روے تو بندہ بول نہ سکے تو چس جیڑی ہے رونق جیڑی ہے بولن نال ہے یا جے بنا لے او جڑا مریا پیا جے تندے رہسو اور ذائقہ ذائقہ جڑا کھاندے ہو اور ذائقہ جیب نہ لے پہ یا چس تے رونق ذائقے نہ لے یا جیب نہ لے ذائقے نہ لے پہ ہو جیب ہووے تے ذائقہ نہ ہووے تو کی فائدہ تو میرے بھائیو دوستو بزرگو اے جڑا میں تانوں آکھے نا تواڈے اندر آ بھیاتی بہارا باہروں کوئی نے بہارا اندروں ہیں پیاں تے جلے بہار اڑ گئی نا تے اے بنٹے شنٹے ہر شے پئی ہو سی اولے بار بہارا ہو سن جی میں لگ دیاں پر ہو دیاں بار نہیں ہو دیاں بندے دے اندر ہیں پیاں تیرے اندر آب حیاتی نا کر منتاں خاج خزر دیاں تیرے اندر آب حیاتی اے تن رب سہنے دا حجرا او وچ پا فقیرا جاتی نا کر منتاں خاج خزر دیاں تیرے اندر آب حیاتی ہاں اندروں جڑو دے نال باہروں جڑنا نہیں کس جڑنا ہے آواز دے کے دیکھ لو یقیناً وہ مل ہی جائے گا اے قربان جا آواز اندروں کڈنی پوسی آ آواز دے کے دیکھ لو یقیناً وہ مل ہی جائے گا تے اگر نہ ملے نا ورنہ یہ زندگی کا سفر رائے گا تو ہے او نہ لبا تو زندگی بیکار ہے ایک ہی تو ہے دنیا تے تانے جھلے چٹنی نال روٹی کھا دی صبح تے شام تے مزدوریاں کیتیاں دکھ تے تکلیفاں جھلیاں تے رب نال ہی نہ جوڑ بنے نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے ہوئے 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 دنیا ہی مشقت نال گزاری نہ بیماری تو بندہ چھوٹ سکتا ہے نہ خوف موت اتو سر تے کھلوتی ہے جوانوں یہ تو بڑھاپا کل آیا کہ آیا نظر تا کل گئی کہ گئی لتا ان تا کل بہوین پہیاں ہتھ ان تا کل کمزور ہوئے داندین تا آج کل ڈھوئے اے دنیا لا حساب ریا تے جڑا رب راضی کرنا آسے تے ہمیشہ ہمیشہ علی جنت وٹلی کرنی آسے او بھی ضائع کر بیٹھے اسے میں نوے دس جو کھٹیا کی شئی مور نہ تو ملا ہے نہ خود سے ہی نبھ سکی اپنی اوئے میں کیویں دساں یارو دنیا دا تے ایو حال ہویا کھلوتا نہ اس پاسے دے رہے نہ اس پاسے دے رہے نہ دنیا چنگی کھدیو سے تے اگر اگا جامن پائے گیا تو اتھے اگر لتر پولا تیار ہوئے تو میں نے دس تو کھٹی کی شاہ کوئی ہیک تک آبو رکھیاں نہ تو ملا ہے نہ خود سے ہی نبھ سکی اپنی تو پھر یہ عمر کہاں ہم نے رائے گاں کر دی کدے ضائع کر چھوڑیو سے عمر تو پھر یہ عمر کہاں دنیا ہی مشقت ہے عزت بنا بنا تھک گئے اسے تانے مڑ اتوں خدمتہ کر کر تھک گئے اسے تو مڑ ڈبالی راضی کوئی نہ
ناز نخرے اٹھا اٹھا تھک گئے اسے تو مردو بھرائی راضی کوئی نہ تے زندگی اوو جو صبح شام مشقت بیماری سے پہ کھلوتی جوانی لڑائی بیٹھے ہیں تو ان بڑھے ہوندے پہ ہیں تے بڑھا پائی دے ہوا ہیں تے بھرو ہیں تے مٹی اجا ہوا ہیں اتھے اے حال ریا تے رب دیاں نافرمانیاں کر کے اگلا جہانی بنجا چھوڑیا میں نوے دسو کھٹی کی شاہ نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ تو ملا ہے نہ خود سے ہی نبھ سکی اپنی تو پھر یہ عمر کہاں ہم نے رائے گاں کر دی تو پھر یہ عمر کہاں ہم نے رائے گاں کر دی تو میرے بھائیو دوستو بزرگو میلاد دا پیغام ہے پیا اپنے اندر موجود ہیرے جواہرات نو پہچانو اپنے اندر موجود خوبیاں نو پہچانو جو رب نے بخت تیرے اندر رکھے ہیں نو اُدھا ادراک کر بہو باہر وے نہیں ہوں اندر ویکھنا شروع کر تینو اپنے اندر چھپے ہوئے خزانے دی اطلاع مل سی اپنے من میں ڈوب کر علامہ اقبال پہ آتا ہے اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی تیری زندگی دی سمجھ نہیں آمدی پئی تیری گٹھیاں نہیں سلجھ دیا پئیاں تیرے اشکال نہیں پہ دور ہوندے تیرے بہت سارے سوال ہیں تو نہ دے جواب لبدا ودائیں تو اے فقیر دا شیر تینو بڑا کام موسی اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی بارلا باہر سنوارے ہوئی کاٹن دے کپڑے تے صابر دی چکیاں نال مانج مانج کے باہر ساریاں صفائیاں تے اندر پلیتیاں جڑا رب دا حجرہ ہائی او دے وچ کینہ بغض حسد نفرت پلاننگ دھوکے دے ارادے جھوٹ دے پلندے تے بے ایمانی دے ارادے اے تو رب دے حجرے تے مڑ آنا جو رب تیرے اندر آوے تے سکون تیرے اندر آوے رب نو اندر بہاون واسطے میرے بھائی اس حجرے نو اندرو پاک کرنا پوسے ہاں تھک گئے ہیں نا بس کریے نا آج موڑ تیرا قصیدہ پڑھے ہم ہوتے تو آج تہیں اپنی تعریف سنی نہیں حیران ہویا بیٹھا بے میرے اندر کے خزانے پیر لب بھی بیٹھا میں ان گھر کوئی نہیں پوچھتا تھے میں انواد ہے تیرے اندر خزانے اندر ساں تو حیران ہویا بیٹھا اور جڑا اپنا اتنا قدردان ہوئے تین تو اپنی اتنی خبر کوئی نہیں میں تیرے قصیدے اس پارو نہیں پڑھے جو تیرا منہ سونا ہے میں اس پارو پڑھے جو میں غلام آ پیا میں اپنی کرن آیا اے جن جا دامن رحمت پھڑ کے مسلمان ہوئے ہیں نا اے ساری شان تینوں اسے دیوائی ہے اے وہ میں انہوں آدھا پہ آجو اے سبحان اللہ پڑھے تو جنت بوٹے لگ دیں میرے کل پچھو آنا سنن آلی اے منن آلی تاں میں آدھا پہ آمد تو اندر بولنے تو جنت بوٹا لگ دا تو سنن آلی ہووے آنا تو میں تیرے او عیب کا ڈانج تیرے طبیعت ستری ہو جاؤ اگر میں بشر بان کے گل کراں تو میں تیرے او عیب کا ڈان بجی میں سارے تینو تانے دین دین دو چار میرے کو سنے آ پر میرے اندروں قصیدہ تیرا اس پارو نکلی جائے جو میں غلام آ اس ٹائم میں رسول دا جلے غلام ہو جاوے بندہ اولے دوے نو بھی او دی اصلیت دی پہچان کراں من دی کوشش کریں دا میں مڑ تیرا جڑا حق کے رکھ دا نہیں پیا اگر تیرا پلاٹ بک کے جنت تے دنیا تے بھاویں تیرے کول پانچ مر لئی کوئی نو میں تے میں گواہی پیا دینا جو جنت تے تیرا پلاٹ بک کے پیا
تو میرے کول بہ کے سبحان اللہ دی 100 دی تسبیح پڑھ تے میں اسٹام لکھ کے دیون نو تیار ہاں جو 100 بوٹا تیرا جنت تے لگا ہویا ہے وجہ جو میں جدے غلام آ پیا اتوں میں جو حکم ہے نو میں پورے کرنے اے تیری تعریف تے تیری عظمت اس پر بلند ہو گئی ہے جو نام نبی دا دامن تو تھامے آئے تے نبی دے دامن تھامن والے نو اللہ پاک ایو قدر عطا فرمائے مینو پتا جڑی جنگ تیرے اندر چلدی پئی ہے او جنگ ہے پئی وہ تیرے قصیدے تا اج تائیں پڑھے ہی کوئی نہیں تیں تا اگلے سر تانے دتے تینو آگے نہ تو تا کسے کام دا ہی کوئی نہیں ہو جڑا کام کیتا ہی وہ ونجا کڈیا تیں تا گل دی بھی تمیز کوئی نہیں تا سوری کوئی نہیں تیرے تے چنگے بھلے کام تے اگلے اعتراض کیتے ہیں کوئی سار دی وجہ تو کوئی تانے دے شوق دی وجہ تو تے کوئی اندر دی خباست دی وجہ تو تا پر تیرا یقین ہی اٹھی گیا جلے میں آدھا بیٹھا میں تیرے اندر خزانے چھپے ہوئے تو اپنی منن نو تیار ہی نہیں میں تین تیرے من نے جھاتیاں مرائندہ بیٹھا تے میں تین آنکھے ہے بھئے اے موتی سبحان اللہ دا اے بی سبحان اللہ دا تو اس مٹی دے ویچ نہ لامے نا تے جنت تیرا بوٹا لگ دا